وبركاته. لکھا ہے ایک ضعیفہ تھی کہ جو مکہ میں رہتی تھی وہ ان باتوں کو سنتی تھی مگر خاموش رہتی تھی، وہ سنتی تھی محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں، وہ کہتا ہے خدا بس ایک ہے سارے زمانے میں، وہ سنتی تھی حبل کی لات کی تزلیل کرتا ہے، وہ اپنے حق کے فرمانے کیوں تعمیل کرتا ہے، وہ سنتی تھی جو اس کے ساتھ ہے وہ ہے غلام اس کا، مسلمان ہو ہی جاتا ہے جو سنتا ہے کلام اس کا. نکاح وہ ضعیفہ ایک دن کعبہ میں جا پہنچی، حبل کے پاؤں پر سر رکھے اس نے یہ دعا مانگی، میں تجھ کو پوجتی ہوں اور خدا بھی تجھ کو کہتی ہوں، بڑا افسوس ہے جو آج کل میں رنج سہتی ہوں، وہ غم یہ ہے محمد ہے کوئی ہاشم گھرانے میں، وہ کہتا ہے خدا بس ایک ہے سارے زمانے میں، مٹا دو اس کی ہستی کو ملے تم کو انعام اس کا، جگر چنگی ہوا جاتا ہے سن سن کر کلام اس کا. دعا کر کے اٹھی سجدے سے اور وہ اپنے گھر آئی، سمجھتی تھی دل میں اب میری امید بر آئی، ضعیفہ کو خوشی تھی اب حبل بجلی گرا دے گا، محمد تو محمد ساتھیوں کو بھی مٹا دے گا، مگر کچھ دن گزرنے پر نجب امید بر آئی، دعا کر کے حبل سے اپنے دل میں خوب پچھتائی، غرض ترتیب اس نے سوچ لیے خود ہی گھر آ کر، کہ چوروں کی بستی میں رہوں گی اور کہیں جا کر، غرض ایک دن صبح کو اس نے اپنے ایک گٹھری لی، نکل کر گھر سے اپنے اور دروازے پہ آ بیٹھی. ضعیفہ سوچتی تھی اب کوئی مزدور ملتا ہے، اسے ہی کیا خبر تھی ایک خدا کا نور ملتا ہے، فریضہ صبح کا کر کے ادا سرکار دو عالم، چلے جاتے تھے کعبہ کی طرف رحمت عالم، جنوں میں آپ تو شمس و قمر معلوم ہوتے تھے، پہے تسلیم سجدے میں شجر معلوم ہوتے تھے. ضعیفہ منتظر مزدور کی بیٹی تھی گھبرائی، یکایک سامنے سے چاند سی صورت نظر آئی، ضعیفہ نے کہا بیٹا یہاں آنا بتا کیا نام ہے تیرا، کہاں مزدور ہوں اماں بتا کیا کام ہے تیرا، کہاں مزدور ہے گر تو چل گٹھری میری لے کر، میں خوش کر دوں گی اے مزدور مزدوری تیری دے کر. یہ سن کر آپ نے گٹھری اٹھا کر اپنے سر پر لی، ضعیفوں کی مدد کرنا یہ عادتی پیغمبر کی، غرض گٹھری کو لے کر منزل مقصود پر آئی، کہا دل سے کہ دل اب تیری امید بر آئی، کہاں بیٹا جو تھی دل میں تمنا ہو گئی پوری، محمد تو محمد ساتھیوں سے ہو گئی دوری، لگی دینے جو مزدوری ضعیفہ آپ کو اس دم، تو فرمانے لگے اس دم حضور سرور عالم، یہ کوئی کام ہے اما ملو اب جس کی مزدوری، کوئی گر اور خدمت ہو تو وہ بھی میں کروں پوری. یہ فرماتے ہوئے کہ آپ نے جانے کی تیاری، ضعیفہ سے اجازت چاہتے تھے رحمت بھاری، ضعیفہ نے کہا بیٹا ذرا ٹھہرو چلے جانا، مجھے ایک بات کہنی ہے ذرا سن کر چلے جانا، یقین جانو کہ اب مکہ میں جھگڑا ہونے والا ہے، میں سمجھاتی ہوں تجھ کو اس لیے تو بول بالا ہے، وہ مکی میں قبیلہ ہاشمی ناموں لقب والے، وہی بیٹا جو ہے سردار عبد المطلب والے، انہی میں ایک جوان ہے جو سنا جا
ساحر ہے کہ اس فن میں مگر بیٹا وہ اپنے خوب ماہر ہے. مصر ہوتا ہے جس کے دل میں الفت بو کے رہتا ہے, جو سنتا ہے کلام اس کا وہ اس کا ہو کے رہتا ہے. ہمیشہ بچ کی چلنا اس سے بولے کوئی نام اس کا, نصیحت ہے یہی میری نہ سننا تو کا نام اس کا. نبی بولیا کے دل میں وحدت بھرنے والے تھے, نصیحت سن رہے تھے جو نصیحت کرنے والے تھے. ضعیفہ نے کہا بیٹا بلا کیا نام ہے تیرا, تیرا آغاز کیا ہے اور کیا انجام ہے تیرا. کہاں حضرت نے بولیا سے تجھے کیا نام بتلاؤں, میں کیا کام بتلاؤں, میں کیا انجام بتلاؤں. میں بندہ ہوں خدا کا اور میں رسول اس کا ہوں, کہا گردن جھکا کر آپ نے میں ہی محمد ہوں. میں ہوں معصوم دنیا میں میرا دشمن زمانہ ہے, خدا واحد ہے عالم میں مجھے بس یہ بتانا ہے. یہ سننا تھا کہ بس آنکھوں سے آنسو ہو گئی جاری, نبی کے عشقی ایک چوٹ سے دل پر لگی کاری. ضعیفہ نے کہا بیٹا کرو مشکل میری آسان, میں ایسی چیز کے صدقے میں ایسی ہار کی قربان. ہوا پھر حال بر اس کے جو فضل عیزتی باری, ضعیفہ کی زبان سے خود بخود کلمہ ہوا جاری. لا الہ الا محمد رسول.